السلام علیکم، میرا نام مناظر ارشد ہے اور میں بہاوالپور میڈیکل کالج میں ایم بی بی ایس فرسٹ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ آج ہمارا ریسکیو 1122 کے انڈر ہمارا بیسک فرسٹ ایئر کا لیکچر ہوا، جس میں ہم لوگوں نے سیکھا کہ فرسٹ ایئر ہر گھر کے لیے کتنی زیادہ ضروری ہوتی ہے۔ لیکچر میں ہمیں بتایا گیا کہ ہم لوگوں نے بیسکلی سی پی آر کس طرح سے کرنا ہوتا ہے، اور اس کا پریکٹیکل بھی ہم نے کلاس میں کر کے دیکھا۔ میرے علاوہ اور بھی بہت سارے اسٹوڈنٹ نے کر کے دیکھا۔ خیال سے ہر ایک گھر میں ایک بیسک فرسٹ ایئر ہونا چاہیے۔ ریسکیو 1122 بہت اچھا کام کر رہا ہے۔